اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین کرام، انسان دوسرے جانداروں سے اس لیے ممتاز ہے کیونکہ وہ اپنے جذبات کا اظہار کرتا ہے، شاید یہی خوبی اسے اشرف المخلوقات بناتی ہے۔ ہم انسانوں کو جب کسی دکھ یا تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو ہم اس کا اظہار رو کر دیتے ہیں، اور اگر کسی بات پر خوش ہوں تو اس کا اظہار مسکرا کر کرتے ہیں۔ روتے ہوئے تو آنکھوں سے آنسو نکلتے ہی ہیں، لیکن بعض اوقات زیادہ ہنسنے کی وجہ سے بھی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آنکھوں سے آنسو کیوں نکلتے ہیں؟ نالج فیکٹری کے دوستوں، میڈیکل سائنس کے مطابق جب ہم روتے ہیں تو کورنیا کے حساس حصے دماغ کو اشارہ بھیج کر بتاتے ہیں کہ آپ کی آنکھوں کو حفاظت کی ضرورت ہے۔ دماغ پھر پپوٹے کے پیچھے واقع اشکی غدودوں میں ہارمونز کو جاری کرتا ہے جو حفاظتی تہہ کے طور پر آنسو پیدا کرتے ہیں۔ ان آنسوؤں کی تین قسمیں ہیں۔ پہلی قسم میں آنکھ کو تر کرنے والے آنسو ہوتے ہیں۔ خواتین حضرت، آنسوؤں کے غدود ہماری آنکھوں میں مسلسل نمی پیدا کرتے ہیں جس سے ہماری آنکھیں محفوظ رہتی ہیں اور خشک نہیں ہوتی۔ یہ نمی ہماری بینائی کو بھی بہتر بناتی ہے۔ ہر بار جب ہم پلک جھپکتے ہیں تو یہ نمی ہماری آنکھوں میں پھیل جاتی ہے۔ اس کی دوسری قسم ہے رد عمل کے آنسو۔ اس طرح کے آنسو اس وقت ہماری آنکھوں سے نکلتے ہیں جب آنکھ میں کوئی چیز چلی جاتی ہے۔ یہ آنسو جمائی لیتے اور ہنستے ہوئے بھی ہماری آنکھوں میں آ جاتے ہیں۔ تیسری قسم جذباتی آنسو ہوتے ہیں۔ یہ آنسو صرف انسانوں کی آنکھوں میں تب آتے ہیں جب ہم بہت جذباتی ہوتے ہیں۔ رد عمل کے آنسوؤں کی نسبت ان آنسوؤں میں 24% زیادہ پروٹین پایا جاتا ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق بہت زیادہ ہنستے وقت ہماری آنکھوں کا وہ حصہ جو آنسو بناتا ہے، اس پر بہت زیادہ دباؤ پڑتا ہے جس سے ہماری آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں۔ تاہم دوسری جانب نفسیاتی ماہرین اس کی دوسری وجہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارا جسم قدرت کی دین ہے اور اس کے مرہون منت ہے، اس لیے جب ہم بہت زیادہ ہنستے ہیں تو ہمارے جسم کو پتا چل جاتا ہے۔ اسی وجہ سے بہت زیادہ ہنسی کو بیلنس کرنے کے لیے ہماری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، جو اس بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے کہ اب ہمارا جسم اب نارمل پوزیشن کی طرف جانا شروع ہو جائے گا۔ ناظرین اکرام، امید کرتے ہیں کہ جن دوستوں نے آنسو سے متعلق سوالات کیے تھے ان کو جواب مل گئے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ کل ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتے داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔